बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। सवाल: वो नबी कौन है जिनका सर सजदे में काट दिया गया था? जवाब: हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम। सवाल: वो नबी कौन है जो क़यामत के दिन अपनी बीवी से दूर भागेंगे? जवाब: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल: हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के कितने पर हैं? जवाब: 600 पर। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हुए? जवाब: बैतलहम फ़लस्तीन में पैदा हुए। सवाल: वो नबी कौन है जिन्होंने 30 साल तक अपनी कौम को दावत दी लेकिन किसी ने उन पर ईमान ना लाया? जवाब: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल: वो नबी कौन से हैं जो गैर शादीशुदा रहे और निकाह नहीं किया? जवाब: हज़रत याह्या और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल: वो नबी कौन है जिनकी बीवी को फरिश्तों ने उनके सामने जला दिया? जवाब: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल: जन्नत में लोगों की उम्रें क्या होंगी? जवाब: 33 साल की होंगी और उससे ज़्यादा नहीं होंगे। सवाल: क़यामत के दिन सबसे पहले किस बात का फ़ैसला किया जाएगा? जवाब: खून, कत्ल व गारत के बारे में। सवाल: वो नबी कौन है जिन्होंने सबसे पहले मौत की ख्वाहिश की? जवाब: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। सवाल: उस उम्मत के कौन से अमल सबसे पहले उठाए जाएंगे? जवाब: 5 वक्त की नमाजें। सवाल: रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले कौन सी नमाज अदा की? जवाब: नमाज ज़ोहर। सवाल: हज़रत आदम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान कितने साल का फासला था? जवाब: 10 सदियों का फासला था। सवाल: वो कौन सी सूरत है जिसकी हर आयत में अल्लाह का नाम आया है? जवाब: सूरतुल मुजादला। सवाल: वो कौन सी आयत है जिसमें अरबी के तमाम हरूफ मौजूद हैं? जवाब: सूरतुल फतह की आखिरी आयत। सवाल: वो कौन से 10 आयत हैं जो इंसान को दज्जाल से महफूज रखती हैं? जवाब: सूरत काफ की पहली 10 आयत। सवाल: वो कौन सी सूरत है जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन को सीखने की ताकीद की है? जवाब: सूरत नूर। सवाल: सूरतुल फ़राइज़ किस सूरत का नाम है? जवाब: सूरत निसा। सवाल: सूरत निसा अल सगरा किस सूरत का नाम है? जवाब: सूरत तलाक। सवाल: अल मनीजिया किस सूरत का लक़ब है? जवाब: सूरत अल मुल्क। सवाल: वो कौन सी सूरत है जिसके सुनने पर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला इस्लाम लाए? जवाब: सूरत ताहा। सवाल: वो कौन सी सूरतें हैं जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जैसे क़यामत देखनी हो वो उन्हें पढ़े? जवाब: सूरतुल तकवीर, सूरतुल अनफ़तार और सूरतुल अनशकाक। सवाल: रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में कभी अज़ान क्यों नहीं दी? जवाब: क्योंकि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ान देते तो जिसने जवाब ना दिया वो काफिर शुमार होता। नीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाई थे और अपने लिए गवाही देना मुनासिब नहीं था। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ान देते और अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद और रसूलुल्लाह कहते तो कुछ लोगों को ये गलत फहमी होती कि कोई और नबी या रसूल है। सवाल: वो सहाबी कौन है जिनसे फरिश्ते भी हया करते थे? जवाब: हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल: सैयदुल क़रा का लक़ब किसको दिया गया? जवाब: हज़रत अब्बी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। सवाल: बैतुल मामूर कहाँ वाक़ई है? जवाब: 7वें आसमान पर। सवाल: वो कौन सा मखलूक है जो सबसे आखिर में मरेगा? जवाब: मौत का फरिश्ता। सवाल: जन्नत की सबसे आला दर्जा कौन सा है? जवाब: वसीला, और ये दर्जा एक ही शख्स को मिलेगा। सवाल: तरावी में लोगों को जमात में इकट्ठा करने वाली सहाबी कौन है? जवाब: हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल: रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? जवाब: 3। सवाल: जन्नत के दरोगा खाज़न का नाम क्या है? जवाब: रिज़वान। सवाल: जहन्नम के दरोगा खाज़न का नाम क्या है? जवाब: मालिक। सवाल: जन्नत के कितने दरवाजे हैं? जवाब: 8। सवाल: जहन्नम के कितने दरवाजे हैं? जवाब: 7। सवाल: आराफ क्या है? जवाब: जन्नत और जहन्नम के दरमियान एक जगह है जहां उन लोगों को रखा जाता है जिनके नेक और बद अमाल बराबर हों। सवाल: आराफ वालों का क्या अंजाम होगा? जवाब: अल्लाह की रहमत से वो जन्नत में दाखिल होंगे और जहन्नम में नहीं जाएंगे। सवाल: वो कौन शख्स है जिसे हुकूमत दी गई थी मगर नबूवत नहीं मिली? जवाब: हज़रत लुकमान हकीम। सवाल: वो नबी कौन है जो एक दिन रोज़ा रखते और दूसरे दिन अफ्तार करते थे? जवाब: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल: वो नबी कौन है जिन्हें उनकी कौम ने दरख्त के अंदर आरी से चीर कर शहीद कर दिया? जवाब: हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम। सवाल: वो नबी कौन है
جن کی پرورش ان کے دشمن نے کی؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال وہ نبی کون ہیں جنہوں نے بچپن میں گہوارے میں بات کی اور آج تک زندہ ہیں؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال میں 2 بیچوں کا بیٹا ہوں کہنے والے نبی کون ہیں؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال حضرت مریم علیہ السلام کے کفیل کون تھے؟ جواب حضرت زکریا علیہ السلام۔ سوال حضرت نوح علیہ السلام کے خاندان میں سے کون 2 افراد نجات نہیں پا سکیں؟ جواب ان کا بیٹا اور ان کی بیوی۔ سوال 2 نبیوں کی بیویاں کافر تھیں، وہ کون سے نبی ہیں؟ جواب حضرت نوح اور حضرت لوط علیہ السلام۔ سوال وہ نبی کون ہیں جو دجال کو قتل کریں گے؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کا نام کیا تھا؟ جواب القصواء۔ سوال حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی طوفان کے بعد کہاں اتری؟ جواب جبل جودی پر عاشورہ کے دن۔ سوال جنتیوں کا سب سے پہلا کھانا کیا ہوگا؟ جواب مچھلی کے جگر کا اضافہ۔ سوال وہ کون سا کھانا ہے جو کھایا جا سکتا ہے لیکن بیچا نہیں جا سکتا؟ جواب قربانی کا گوشت۔ سوال انسان کی سب سے طویل سفر کون سی تھی؟ جواب معراج کا سفر۔ سوال سدرۃ المنتہا کیا ہے؟ جواب یہ 7ویں آسمان پر موجود ایک عظیم درخت ہے۔ سوال روح القدس کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام کو۔ سوال جنت کی بہترین خواتین کون ہیں؟ جواب حضرت خدیجہ بنت خویلد، حضرت فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت مریم بنت عمران، حضرت آسیہ زوجہ فرعون۔ سوال قرآن مجید میں کس درخت کا ذکر کیا گیا ہے جو طور سینہ سے نکلتا ہے؟ جواب زیتون کا درخت۔ سوال وہ کون سی نماز ہے جس میں 4 رکوع اور 4 سجدے ہوتے ہیں؟ جواب خسوف اور کسوف کی نماز۔ سوال پہلی بار 12 گھنٹے کس نے مقرر کیے؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام نے، تاکہ نمازوں کے اوقات کا پتہ چل سکے۔ سوال زمین پر سب سے پہلا رسول کون تھے؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام جنہیں شیخ المرسلین کہا جاتا ہے۔ سوال وہ کون سی آیات ہے جو خانہ کعبہ کے اندر نازل ہوئیں؟ جواب بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کی حقداروں کو ادا کرو، سورۃ النساء آیات 58۔ سوال زمین پر جنت کا ایک حصہ کہاں ہے؟ جواب حجر اسود۔ سوال سب سے پہلے خانہ کعبہ کا طواف کس نے کیا؟ جواب فرشتوں نے۔ سوال تورات میں سب سے پہلے نازل ہونے والی چیز کیا تھی؟ جواب بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال قرآن مجید کی کتنی آیات ہیں؟ جواب 636 آیات۔ سوال الفاظہ کی سورت کا نام ہے؟ جواب سورۃ التوبہ۔ سوال وہ کون سی خلیفہ ہے جنہوں نے اپنے نام کے ساتھ اللہ کا نام شامل کیا؟ جواب المعتصم باللہ۔ سوال وہ نبی کون ہیں جن پر ان کی ساری قوم ایمان لائے؟ جواب حضرت یونس علیہ السلام۔ سوال وہ صحابی کون ہیں جن کی وفات پر عرش رحمان ہل گیا؟ جواب حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری کون سی زوجہ محترمہ تھیں جن کا انتقال ہوا؟ جواب حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہ ماں کون ہے جس نے کسی کو جنم نہیں دیا؟ جواب القریٰ یعنی مکہ مکرمہ۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کتنے دن نمرود کی آگ میں رہے؟ جواب 7 دن تک رہے۔ سوال حضرت آدم علیہ السلام کو آدم کیوں کہا گیا؟ جواب کیونکہ انہیں زمین کی مٹی عدیم الارض سے پیدا کیا گیا تھا۔ سوال حضرت حوا کا نام حوا کیوں رکھا گیا؟ جواب کیونکہ انہیں ایک زندہ چیز آدم علیہ السلام سے پیدا کیا گیا تھا۔ سوال جبل عرفات کو عرفات کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب کیونکہ حضرت آدم اور حضرت حوا جنت سے زمین پر اترنے کے بعد اسی مقام پر ملے تھے جیسے حاجی عرفات میں اکٹھے ہوتے ہیں۔ سوال وہ خاتون کون ہیں جنہیں عربوں کی دادی کہا جاتا ہے؟ جواب حضرت ہاجرہ علیہ السلام۔ سوال سب سے پہلے کس نے گھوڑے کی سواری کی؟ جواب حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ سوال سب سے پہلے کس نے سبحان ربی الاعلیٰ کہا؟ جواب حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سوال جنت کے دریا کہاں سے پھوٹتے ہیں؟ جواب جنت الفردوس سے۔ سوال قرآن میں کتنی سجدے کی جگہیں ہیں؟ جواب 15 مقامات۔ سوال سب سے پہلے آسمان میں کس نے اذان دی؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ سوال وہ نبی کون ہے جن کی روح آسمان میں قبض کی گئی؟ جواب حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال وہ کون سی صورت ہے جسے سن کر شیطان روتا ہے؟ جواب سورۃ السجدہ۔ سوال عروۃ الوثقیٰ کیا ہے؟ جواب لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ سوال جب کوئی شخص لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کہے تو اس نے کیا مکمل کیا؟ جواب اس نے توحید کا اقرار کیا، یعنی اس بات کا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کی بادشاہت اور اس کی
کے لیے تمام تعریفیں ہیں اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ سب فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔